अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया गया, जब हम तज़व्वुफ़ की किताबें पढ़ते हैं तो कुछ लोग इसके हामी होते हैं और कुछ इसके ख़िलाफ़ होते हैं। मुखालिफिन की एक बात आपके सामने रखता हूँ कि सूफिया की बहुत सी बातें जो हैं वो शरीयत से टकराती हैं। तो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये तो मुखालिफिन की बात है। और मुवाफ़िक़ीन क्या कहते हैं? असल में सूफिया कोई कबीला नहीं है। पहली बात तो ये समझ लो, इस्लाम में कोई और कबीला नहीं है, बल्कि इस्लाम में सिर्फ इस्लाम है। सूफिया कराम को आप अगर एक टोले के तौर पर देखेंगे तो गलती ही गलती है। इस्लाम को सूफिया और गैर सूफिया में तकसीम ना करो। इस्लाम मुसलमानों का दीन है और मुसलमानों की फलाह के लिए है। कुछ लोग जिनकी इस्लाह बातिन किसी तरीके से मैसर आ जाए तो वो फिर इस्लाह बातिन की सफ़र पर रवाना हो जाते हैं, उनको सूफ़ी कह दिया जाता है। आप ये देखो कि सूफिया कराम का या हर सूफ़ी का अलग अलग तरीक़ा है और अलग वाक़यात हैं। जो अच्छी नीयत से सफ़र किया कर गया उसको कहीं तज़ाद नज़र नहीं आया। तज़ाद वाला सफ़र नहीं करता, तज़ाद वाला तज़ाद ही देखता रह जाता है और सफ़र करने वाला सफ़र कर जाता है। असल बात यह है कि आप सफ़र करें, किसी एक रास्ते पर सफ़र करना शुरू कर दें, फिर आपको मंजिल की बात समझ आ जाएगी कि असल में है क्या। कंपैरिजन बिल्कुल ना करना कि कुछ लोग कहते हैं कि शिया बिल्कुल दुरुस्त नहीं है और कुछ लोग कहते हैं कि शिया बेहतर हैं। कुछ लोग कहते हैं ये फ़िरका बेहतर है, कुछ लोग कहते हैं वो फ़िरका बेहतर है। तो इन्हें कहने दो, आप किसी एक के साथ मिल जाओ, हत्ता कि आपको वहाँ से नसीब की मंजिल मिल जाए। नसीब क्या है? अल्लाह ताला ने खुद ही सारा काम किया है। आप ये देखें कि अल्लाह ताला ने इंसान को खुद पैदा फरमाया और फिर खुद ही इंसान से कहता है कि तुमने नोट किया है कभी कि तुम क्यों पैदा किए गए हो? तुम क्या मगरूर फिरते हो? जिस तरह के मुकाबले में कोई ताकत नहीं है, यानी कि इंसान को डांट डपट करता है, पैदा भी खुद करता है। कभी अपनी पैदाइश पर गौर करो तो एक नापाक कतरा था, तू एक नापाक कतरा था और तू क्या था? तू बिल्कुल ही कुछ भी नहीं था। और कभी लुत्फ में अपनी तख्लीक का इजहार फरमाया कि हमने ऐसन तक़वीम पैदा फरमाया, हमने क्या खूबसूरत इंसान बनाया। खुद ही बनाने वाला है, खुद ही तकमील तख्लीक है और खुद ही बाज़ औक़ात उसे डिग्रेड करके हालत ज़ाहिर करता है कि अपनी औक़ात समझो कि तुम हो क्या, हड्डियों के ढांचे हो, आखिर तुम ख़त्म हो जाना है। तुम्हारा असल क्या है? बना क्या फिरता है? अल्लाह ताला अगर सारी कायनात की सफाई कर दे तो एक मज़हब रह जाए। मेरा ख्याल है शायद इसको एक मज़हब कबूल ही ना हो। ये जितने मज़हब पैदा किए हैं अल्लाह की ज़ात ने पैदा किए हैं। अल्लाह के नाम पर ही तो सारे मज़हब बने हैं और ताकत उसी के पास है। अगर वो चाहे तो किसी की क्या मजाल कि उसके ख़िलाफ़ हो जाए। ना मानने वाले कैसे रह सकते हैं? फिर इंसान जो एक मामूली सी ताकत है इसके सामने कैसे रह सकते हैं? बहरहाल ये अल्लाह ताला के काम हैं और इस काम में इसके हवाले रहने दो। आप अपने अंदर का तज़ाद दूर करो, तख्लीक का तज़ाद खुद ही दूर हो जाएगा। आपको मैं बता रहा हूँ कि ये इतनी बड़ी कायनात है, इतनी भरी हुई कायनात है, इतनी रोशन कायनात है, आपके पास जितना भी इल्म आ जाए मुकम्मल नहीं आ सकता। आपके पास जितना भी रुख दुरुस्त हो जाए पूरा नहीं हो सकता। आप कुछ भी कर लो, सारा कुछ नहीं कर सकते। ज़िंदगी से ज़्यादा से ज़्यादा आप एक किताब पढ़ लोगे, दूसरी फिर रह जाएगी। ये है इंसान का वाक़या कि इंसान जो है वो पहचान नहीं कर सकता कि कितना काम किया जाए। कहता है मैं वो किताब पढ़ लूँ, तो पढ़ लो। अब एक और किताब पढ़ लो। फिर जब वो बताता है कि किताबें बहुत हैं हमारे पास, कोई 8-10 हज़ार किताबें हैं, तो वो पूछता है कि क्या सारी पढ़नी पड़ेंगी? ये तो बहुत मुश्किल बात है, नहीं पढ़ सकता इंसान।
दफ्तर पूरा नहीं कर सकता, मकान जिंदगी भर पूरा नहीं हो सकता, दोस्तों के ताल्लुकात पूरे नहीं हो सकते, रिश्तेदारों की रिश्तेदारियां पूरी नहीं हो सकती, एक शहर का इल्म पूरा नहीं हो सकता। और पाकिस्तान के कुल शहर कितने हैं, ज़रा हिसाब लगा के बताना। यानी कि ये हिसाब नहीं लगा सकता कि कुल शहर कितने हैं। पाकिस्तान के कुल रेलवे स्टेशन या जंक्शन कितने हैं, ये भी बता दो तो बात आसान हो जाएगी। मुमकिन नहीं, गोया कि इल्म हासिल नहीं हो सकता। दीन के अलावा उलूम कितने हैं, साइंस कितनी है, बेशुमार है। आर्ट्स कितने हैं, बेशुमार हैं। एस्ट्रोलॉजी कितनी है, एस्ट्रोलॉजी कितनी है। सितारे कितने हैं, सितारे नहीं बता सकते। तो हज़ार वाक़यात हैं ज़िंदगी के अंदर, और ये जानना बड़ा मुश्किल है कि हम क्या क्या जान पाएंगे। जब उसे ये पता चल गया कि उसे सैर कराने वाला कहता है कि ये समंदर है और ये रेत के ज़र्रे हैं जो आपने गिनने हैं, इसके बाद आपको आज़ादी है, तो वो वहीं मर जाएगा। ये कायनात तुमने देखी है, कितने सितारे हैं जो मैंने देखने हैं, लेकिन सिर्फ एक नज़र देखते देखते तो हज़ार हा उम्रें गुजर जाएंगी। वो नज़र में नहीं आ सकता। हर आदमी पर आपकी निगाह नहीं पड़ सकती, खाली निगाह, सिर्फ एक झलक। यानी जानना तो दूर की बात है, आप आदमी को सिर्फ एक बार देख के गुजर जाओ, ये भी आपको पता है कि एक झलक में आप हज़ार आदमी देख सकते हो, मगर करोड़ आदमी देख लो, लेकिन सब आदमियों पर आपकी निगाह भी नहीं पड़ सकती। आपके पास इतनी कम उम्र है और इतने वसी वाक़यात हैं, लिहाजा इंतखाब में देर ना करना, इंतखाब में तज़ब्ज़ुब ना करना, अपने इंतखाब को उल्टाना ना, क्योंकि इसमें सेकंड चांस ही कोई नहीं है। ये सब लाइव है, वो गया तो फिर गया। अगर आपने तज़ब्ज़ुब किया तो रह गए। एक आदमी अपने कारोबार का इंतखाब नहीं कर पाता। मेरा ख्याल है मैं ये करूं, पैसे लेके रेहड़ी लगाऊं, लेकिन रेहड़ी से तो कुछ नहीं बनता। मेरा ख्याल है दुकान ही लगा लूं। चलो दुकान तो मुश्किल बात है, कोई और का ही काम कर लूं। जो कुछ करो ठीक है, लेकिन कुछ तो करो, और जो करने का फैसला कर लो इस पर स्टिक हो कर जाओ, और फिर नाकामी या कामयाबी है, बस फिर ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। कहीं ज़िंदगी फैसला करते करते ना बसर हो जाए। गलत फैसला ना कर लो, लेकिन फैसला कर लो ताकि ज़िंदगी चले। इसलिए गलत ना ही करो, सही कर लो। बहरहाल फैसला ज़रूर कर लो। ये ना हो कि एक आदमी फैसला करते करते उम्र ही गुजार दे और कुछ ना करे। फैसला करते करते उम्र ही गुजार दे कि मैं कौन सा पेशा अख्तियार करूं। सब पेशे अख्तियार कर सकता हूं। डिग्रियां हैं हमारे पास, एमएससी भी की हुई है, पीएचडी भी की हुई है, और बाक़ियात भी हैं। असल में टाइप भी हम जानते हैं, शॉर्ट हैंड भी हम जानते हैं। अब क्या किया जाए? तो आराम ही कर। यहाँ पर हमारे एक बड़े मोहतरम थे, डॉक्टर थे, नामूस नाम था उनका। उनके पास कितनी डिग्रियां थीं? कई एमए थे इनके पास। ज़िंदगी में क्या थे? यहाँ से पैदल चले गए, वहाँ से स्टेशन चले गए, वहाँ से घर वापस आ गए। ये मुकाम है, और कुल कायनात उतनी थी उनकी। बस उनकी जहन में ये आ गया कि करते जाना है, करते जाना है। बस ख्याल में ये आ गया, और घर में आज़र्दगी इतनी ज़्यादा कि बयान से बाहर। घर उस शख्स का बेघर था, और उधर से अचीवमेंट इतनी थी कि बेहिसाब थी। बात क्या बनी? दुनिया को कमांड करने वाला अपने घर में दाखिल नहीं हो सकता। नेपोलियन नाम का एक आदमी आपने सुना होगा, नेपोलियन बोनापार्ट। वो जिस वक्त फतूहात करता जा रहा था तो एक मर्तबा वापस आया। मेलान का रहने वाला था। मेलान एक जगह का नाम है, एक शहर है। वहाँ जब आया तो लोग उससे बात करने के लिए आए, रिश्तेदार भी, गैर रिश्तेदार भी, क्योंकि उस वक्त तक वो बड़ा मशहूर जर्नैल बन चुका था। जो चेहरा वो देखना चाहता था वो वहाँ था ही नहीं।
وہاں اس نے خط لکھا جو بعد میں کتابوں میں چھپ گیا، نیپولین ٹو جوزیفین۔ پھر وہ اس کے گھر گیا تو وہ لڑکی وہاں بھی نہیں تھی۔ خط 2 لائنوں کا ہے، میں میلان آیا، دنیا استقبال میں تھی، آپ نظر نہیں آئے۔ ہم آپ کے گھر آئے، آپ کہیں اور گئے ہوئے تھے۔ ساری دنیا خوش ہے کہ آج نیپولین خوش ہے، اور اصل میں ہی جانتا ہوں کہ میں آج بہت اداس ہوں۔ یہ 2 لائنوں کی بات ہے۔ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا فاتح ہے، فتوحات کرنے والا ہے، لیکن کہتا ہے میں شکست تسلیم کرتا ہوں۔ مدعا یہ ہے کہ بڑی فتوحات کرنے والے بھی کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ شکست تسلیم کر گئے۔ تو یہ ہے انسان کی زندگی کہ بڑے بڑے واقعات رکھتا ہے، اور اسے آزردہ کرنے کے لیے کوئی چھوٹی سی چیز بھی کافی ہے۔ کہتا ہے کہ تنکے کو بھی حقیر نہ سمجھو، آنکھ میں پڑ جائے گا۔ آپ تو پھر جانتے ہی ہیں کہ کیا ہو جاتا ہے۔ مدعا یہ ہے کہ انسان کو اتنے علوم بھی حاصل نہیں کرنے چاہیے، اتنا علم حاصل کرو جس سے زندگی گزر جائے۔ تو یہ جو شریعت کا علم ہے یہ حاصل کرو، کرنا ہے کر ڈالو، تصوف کا کرنا ہے تو کر ڈالو۔ صرف علم نہ حاصل کرنا، تصوف علم نہیں ہے، یہ عمل ہے، صرف عمل کرنے والے کا عمل ہے، لکھنے والی بات ہی نہیں ہے، اس لیے لکھنے سے بچو۔ اب اپنے آپ کو دیکھو کہ اللہ کریم نے انسان کے لیے جو کچھ فرمایا وہ عین حق ہے، کہ یہ انسان ہے، کبھی احسن تقویم ہے، کبھی اسفل السافلین ہے، انتہا کی پستی ہے اور ادھر سے انتہا کا عروج ہے، کہ ایک انسان محبوب ہے معبود کا، انتہا یہ ہے، اور ادھر سے ایک انسان باغی فرعون طاغوت ہے۔ اس لیے اس کے درمیان اپنا مقام دریافت کرو کہ محبوب کے مقام سے لے کر فرعون کے مقام تک، مقام ملعون تک، سارے مقامات کے درمیان میں سے کسی کو آپ چن لو، اس سے باہر نہیں جانا۔ تو یہ آپ کے لیے ہے کہ کوئی سی چیز آپ چن لو اور پھر اس پر اسٹک کر جاؤ، اللہ پر بھروسہ کر کے چلو۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر معبود سمجھ نہیں آتا تو پھر رازق کہاں سے سمجھ آئے گا؟ یہ تو اللہ کی کہانی ہے۔ اگر اللہ کو صرف رازق کے طور پر دیکھو تو وہ کیسے بارش سے رزق شروع کرتا ہے، ساری کائنات میں بارش کے ذریعے رزق دیتا ہے۔ بارش رزق لائی، دولت لائی، یعنی کہ سونا برسا بارش سے فصل، اور فصل سے پھر دوسرے واقعات۔ صرف درخت کو دیکھو تو لکڑی ہے، کارخانہ ہے، کارخانہ دار ہے، لکڑی کے کاروبار پر کتنے آدمی پل رہے ہیں، آپ خود دیکھ لو۔ پھر آپ دیکھو کہ جانوروں پر پلنے والی کائنات کتنی ہے، اون، کارخانے، گوشت اور بے شمار دوسرے واقعات۔ آپ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ کے کام کیسے ہیں۔ ایک رزق دوسرے سے وابستہ ہے، ایک کی موت دوسرے کی زندگی ہے۔ انسان آہستہ آہستہ تحلیل ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، طاقت دیتا ہوا کمزور ہو جاتا ہے۔ ماں باپ بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں اور بچے جوان ہوتے جا رہے ہیں، اور پھر ایک دن انا للہ و انا الیہ راجعون، پھر کہتا ہے بڑے بزرگ تھے ہمارے ابا جان، اور پھر صرف یاد رہ جاتی ہے۔ بچہ ماں باپ کی سیٹ پر براجمان ہو جاتا ہے۔ کتنی عارضی ہے، بہت عارضی ہے یہ داستان، 50-60 سال کی بات ہے۔ لہٰذا فیصلے میں آپ دیر نہ کرنا، اور فیصلے کو دوسروں سے منسوب نہ کرنا، یہ بات یاد رکھنا۔ یہ نہ کہنا کہ میں وہاں بھی گیا کچھ نہ بنا، علماء کے پاس گیا کچھ نہ بنا، مشائخ کے پاس گیا کچھ نہ بنا، تبلیغی جماعت کے ساتھ رہا 12 سال گزارے کچھ نہ بنا۔ بس یہ تیری بدنصیبی کی داستان ہے، اور کیا ہے۔ جو شخص ایسے ہے کہ بیٹھے ہم ہر بزم میں جا کر جھاڑ کے اٹھے اپنا دامن، اس کو کیا نصیب ملنا ہے جو صرف دیکھتا ہی رہا۔ اس لیے ایک راہ پر چل جانا چاہیے زندگی پہ۔ خوش نیت انسان برے قافلے میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ نیت صحیح ہونی چاہیے۔
اللہ کا ملنا آسان ہے، مشکل نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ انسانوں کے جو مقامات ہیں، محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر فرعون تک، اس کے درمیان کہیں ٹھہرو۔ لہٰذا انتخاب کرو، حسن انتخاب کرو، حسن استقامت سے کام لو اور چل پڑو اللہ کی راہ میں۔ پھر دیکھا جائے گا انشاءاللہ تعالی منظر پھر مل جائے گی۔ کوئی کچھ نہیں ہے لیکن تو بڑی چیز ہے۔ کہتے ہیں ان کو اتنی نہ کر عطا عزت، تو حقیقت ہے سب فسانے ہیں۔ تو اپنے آپ کو حقیقت سمجھو۔ تازگی ہے تیری عبادت میں، آئینے تو بہت پرانے ہیں۔ تم اپنی عبادت گاہ میں چلو، اللہ کو دریافت کرو کہ اللہ سے تیرا کیا تعلق ہے۔ تیری پیشانی میں کہیں اس کا کوئی جلوہ ہوگا۔ تو عبادت کرتا جا، کسی نہ کسی جگہ تمہارے ساتھ اس کا رابطہ ہے، اور اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ کا راستہ آپ کے پاس ہے۔ یہ بات نہیں ہے کہ صوفیہ کرام کیا کرتے ہیں۔ صوفیہ کرام کوئی جنس تھوڑی ہیں۔ اچھا آدمی اچھا ہی ہوتا ہے، اچھا خیال اچھا ہی ہوتا ہے۔ تم اچھے ہو جاؤ، یہ اچھی بات ہے۔ آئندہ یہ بھی خیال رکھنا کہ کسی فرقے کی اچھائی برائی نہ کرنا، نہ شیعہ کی نہ سنی کی۔ وہ درست ہے کہ جس کی آخرت درست ہے۔ پتہ نہیں توڑ کس نے چڑھنا ہے، آپ راستے ہی میں فیصلے کرنے لگ جاتے ہو کہ یہ ہے وہ، بڑا رنگیلا گھڑا ہے اس کا، پتہ نہیں پتھر اسی کو لگ جائے۔ منزل پر کس نے پہنچنا ہے یہ دیکھو۔ یہ بات بڑے غور کرنے والی ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ منزل پر کون پہنچتا ہے۔ یہاں پر تو سفر ہی سفر ہے، آگے منزل ہے۔ تم منزل سے پہلے درمیان میں ہی الجھ رہے ہو۔ عین ممکن ہے دونوں ہی محروم ہوں۔ اس لیے دعا کیا کرو کہ ہمیں اچھی آخرت ملنی چاہیے، آخرت کی خیر ہو، آخرت ان لوگوں کے ساتھ ہو جن کے ساتھ ہماری محبت ہے، اور ہماری محبت ان سے ہونی چاہیے جن سے اللہ کی محبت ہے۔ یہ بڑی آسان سی بات ہے۔ بس پھر قافلہ پکا ہو گیا۔ یا اللہ تو ہمیں اپنے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں رہنے والوں کے ساتھ محبت میں رکھ، اس قافلے میں ہمیں شامل کر دے۔ بحث نہیں کرنی کہ اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ایک مضمون لکھا ہے تو ہم بھی لکھنا شروع کر دیں۔ جس کو اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرماتے ہیں وہ لکھ لیتا ہے۔ انسانوں سے مقابلہ نہ کرنا کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا چراغ جلاتا ہے تو تم بھی جلانا شروع کر دو، یہ نہ کرنا۔ جو بات تمہارے شعور میں آتی ہے وہی کرو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جیسے آپ کے خیال میں بات آتی ہے ویسے کرو، وہ خود ہی آپ کو آگاہ کریں گے۔ لوگوں کی نقل کرنا نہ سیکھو۔ ہر آدمی کو انہوں نے حسان نہیں بنایا، یعنی اپنا نعت خوان نہیں بنایا۔ ہر آدمی نوری، ظہوری، قصوری نہ بن جائے۔ جس کے پاس لہن ہے وہ لہن کی بات کرے، جس کے پاس خاموشی ہے وہ خاموشی کی بات کرے۔ یہ سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شانیں ہیں۔ ان میں سے کوئی شان آپ کاپی نہ کرنا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھو کہ انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مؤذن بنایا۔ اب آپ یہ دیکھو کہ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ایک تو وہ خلوص کے پیکر، اور پھر آواز ایسی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے دیکھ لی کہ حبشہ کے رہنے والوں کی آواز کیسی ہے۔ آج بھی یہ لوگ دنیا کو رول کر رہے ہیں۔ وہ آواز ایسی تھی کہ تمام کا دل نکال لینے والی آواز تھی۔ پھر اس آواز کے بارے میں کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ اذان پسند ہے، اور بندہ بدلنے سے اذان نہیں ہوتی، تو ان کو بدلنے سے اذان نہیں ہوتی، لہٰذا وہ اذان دیں۔ مثنوی میں مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، یعنی جلال الدین رومی نے، انہوں نے لکھا ہے کہ ایک قافلہ تھا مسلمانوں کا، صحرا میں آ کے رکا، ساتھ میں یہودیوں کا ایک قافلہ آ کے رکا۔ صبح کا وقت تھا
مسلمان قافلے نے اذان کہی، جماعت ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ساتھ والے قافلے کی طرف سے ایک شخص آیا، ٹرے میں زیورات جواہرات کا تحفہ رکھے ہوئے۔ اس نے کہا، آپ کا سالار کہاں ہے؟ سالار سے کہا کہ میں سامنے والے قافلے سے آیا ہوں، میں اس قافلے کا سالار ہوں، یہ آپ کی خدمت میں تحفہ پیش ہے۔ بڑے عرصے کی الجھن یہ تھی کہ میری بیٹی کہیں در پردہ مسلمان ہو گئی، میں یہودی ہوں اور یہ قافلہ میرا ہے۔ بڑا زور لگایا، آگ میں پھینکنے کی دھمکی دی، مگر وہ نہیں مانی، بس وہ یہی کہتی کہ میں نے اسلام پہ ہی چلنا ہے۔ پھر اتفاق کی بات یہ ہے کہ مسئلہ آپ نے حل کر دیا۔ آج صبح جو آپ کے مؤذن نے اذان کہی تو اس کا دل اسلام سے چل گیا۔ اتنی کرخت آواز میں اذان کہی گئی ہے کہ اس کا دل اسلام سے بدظن ہو گیا اور آج وہ ہمارے دین میں واپس آ گئی ہے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر اذان کہنی ہے تو ایسی نہ ہو کہ یہودی لوگ اسلام چھوڑ کر واپس اپنے دین میں چلے جائیں، تو اسلام کی تبلیغ میں لہن والا مؤذن بھی شامل ہے، جس کے گلے میں سوز ہو وہ بھی شامل ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کچھ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، ودیت ہے، وہی استعمال کرو، اور جس کے پاس پیسہ ہے وہ پیسہ استعمال کرے، جس کے پاس خاموشی ہے وہ خاموشی اختیار کرے۔ آپ کو میں کہتا ہوں کہ یہ سب یاد رکھ لینا کہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلندی پر پہنچے، اپنے کمال سے اندھیرے سے دور ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جمال سے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کل خصلتیں احسن ہیں، اور وہ درود ہو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر۔ اگر یہ کہا جائے کہ بلغ العلا بکمالہ، یعنی اگر مسجد میں سے اس طرح کی آواز آئے تو لفظ تو غلط ہو گیا۔ یہ کشفت بخصالہ وغیرہ کہا جائے تو اس کے اور معنی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ہر آدمی گستاخی ہی ہوتا جائے، نہ اس کے پاس وہ واقعہ ہے جو وہ بیان کر رہا ہے، اور نہ وہ علم ہے جو وہ بیان کر رہا ہے۔ قرآن پاک کی آیتیں ممبر سے غلط پڑھتے ہوئے ہم نے سنا ہے لوگوں کو، یعنی زبر غلط ہے، زیر غلط ہے، واقعات غلط ہیں، اسی طرح اور باتیں ہیں۔ اس ممبر پر چڑھنے سے پہلے سوچ لیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ شروع کیا تھا۔ اس پر چڑھ جانے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ کیا آپ اس ممبر پر بیٹھنے کے اہل ہو۔ بس یہ میری نصیحت ہے آپ لوگوں کو۔ جو اس ممبر سے بول رہے ہیں کیا وہ وہی بول رہے ہیں؟ کیا یہ لفظ عین وہی لفظ ہیں جو عربی میں ہیں، یا وہ لفظ نہیں ہیں؟ اگر وہ لفظ نہیں ہیں تو پھر ٹھہر جاؤ، تو پھر یہ علم کے بجائے گمراہی والی بات ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لفظ بلغ العلا بے اگر اعلیٰ ہو جائے تو وہاں آپ ضرور چیک کر سکتے ہو۔ ایک بار پھر دیکھ لو کہ کتابوں میں کیا لفظ ہے، تو آپ کو جتنی عطا ہو اتنی باتیں کیا کرو، یعنی یہ نہ ہو کہ ممبر پر چڑھ کے شروع ہو جاؤ قول، بس جتنے آپ معمور ہو اتنی بات کرو۔ معمور کا معنی معمور فرمایا گیا۔ قطب الاقطاب بھی ایک لفظ ہوتا ہے۔ قطب کا کیا معنی ہے؟ وہ جو چکی چلتی ہے، اس کے نیچے پیوٹ ہوتا ہے، اسے قطب کہتے ہیں۔ قطب کا معنی ہے ٹھہرنے والا۔ اس کے متعلق فقراء نے بتایا کہ قطب مدار ہے، قطب ارشاد ہے۔ مختلف قسم کے قطب ہوتے ہیں۔ ارشاد کی ایک قسم ہے، ہر شخص کو بولنے کے لیے معمور نہیں کیا گیا، بے شمار لوگوں کو نظارہ خاموشی سے دکھایا گیا، چھپ کر نہیں۔ بولنا آرام سے دیکھتے جاؤ، یہ دیکھ لیا کرو
सब नवारदात हैं और इस नवारदात में से होते हुए गुजर जाओ। आह न कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं। बस फिर खामोश नज़ारा देखते जाओ। कुछ लोगों को बोलने के लिए कहा गया कि बोलते जाओ। कुछ लोगों में किताबें पढ़ने के बाद बोलने का फ़न पैदा हो गया। उनको अपनी जिम्मेदारी है। सिर्फ किताब पढ़ के बोलते वक्त आपकी अपनी जिम्मेदारी है कि आप लफ्ज़ को सही तलफ़्फ़ुज़ से बोलना, सही पस मंज़र में पेश करना, और ना नेकी के बजाय गुमराही की दलील पैदा हो जाएगी। मसलन अगर शेर पढ़ना है गालिब या इकबाल का, तो इस शेर में कमी बेशी ना करना। जिस खेत से दहकान को रोटी मैसर ना हो, ये शेर तो गलत हो गया। इकबाल के साथ कम से कम ये बात ना करो, गालिब के साथ ये बात ना करो। जो चीज़ तहरीर में आ गई है इसको वैसा ही उठाओ जैसा कि तहरीर में आ गई है। ये भी आपके लिए नेकी का बाइस है। जो अरबी में तहरीर आ गई है उसको अरबी में वैसा उठाओ। अगर कुरान पाक की तहरीर आ गई है उसको वैसा उठाओ। नहीं उठा सकते हो तो नहीं बयान कर सकते हो तो इसको वैसे ही रहने दो। खामोश हो जाना बड़ी नेकी है। तबलीग के बाब में ये बात बता रहा हूँ कि आइंदा जब आप कोई बात करो, तबलीग करो, तो इतनी बात करो जितना आपको इल्म हो। इल्म ना हो तो फिर खामोश रह जाओ। हर काम के लिए अल्लाह ताला ने अलग इंसान रखा हुआ है, इस हद तक कि अजान भी वही कहे जिसकी अजान में गुदाज हो, वरना जिस शख्स का झगड़ा हो महल्लेदारों के साथ वो अजान क्या कहेगा। इसलिए मौज़िन के लिए ज़रूरी है कि इसमें मोहब्बत हो, रवादारी हो। उसने सबको बुलाना है, इसलिए खुदाई आवाज़ बनाओ और हर एक के साथ खुदाई रिश्ता होना चाहिए। तो जो तबलीग करने वाला है उसकी हर एक के साथ मोहब्बत होनी चाहिए ताकि लोग मोहब्बत के साथ उसकी बात सुने। इस तरह इंसान कहे तो बात बन जाती है, वरना ताल्लुक़ तबलीग बेअसर हो जाती है। इस्लाम में यही फ़र्क पड़ गया। अल्लाह करीम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह के दर्जात को बुलंद फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।